बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि अईन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। मुहतरम हज़रात, मदीना तय्यबा में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे मुबारका के अंदर तशरीफ़ फरमा है, बल्कि आप लेटे हुए हैं, आराम फरमा रहे हैं। इसी दौरान हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आते हैं और आने के बाद अंदर आने की इजाज़त तलब करते हैं। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें इजाज़त दे देते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपने देखा हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कि आपके हुजरे मुबारका के अंदर, हुजरा कहा जाता है, कमरे को कहा जाता है, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हयात मुबारका, पूरी ज़िंदगी के यानी इस तरीक़े से मदीना तय्यबा के अंदर कमरों ही के अंदर गुजरी है। इसी वास्ते हज़रात अज़वाज मुतहरात के वो हुजरे कहलाते हैं, मुबारक हुजरे कहलाते हैं कि जिसके अंदर ज़ाहिरी असबाब के तौर पर कोई दुनियावी मालो मता नहीं था, रुपये पैसे की बहुतात नहीं थी, सोना चांदी वहाँ पर नहीं था, बल्कि ऐसे हालात आते रहे कि लगातार 2 महीने गुजर गए और तीसरा महीना शुरू हो गया और उसका भी चांद दिखाई दिया, लेकिन इस दरमियान में कभी चूल्हा नहीं सिलगा। चूल्हा उस वक्त सिलगाया जाता है जबकि घर में खाने के लिए कोई चीज़ मौजूद हो, पकाने के लिए कोई चीज़ मौजूद हो। जब पकाने के लिए कोई चीज़ मौजूद नहीं होगी तो चूल्हा किस तरीके से सिलगाया जाएगा। बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ को अपने लिए इख्तियार फरमाया। यानी जब अल्लाह ताला की जानिब से इस बात की पेशकश की गई कि अगर चाहें तो फिर आपके लिए यानी इन पहाड़ों को सोने और चांदी का बना दिया जाए, आपने बारगाह इलाही में अर्ज़ किया, ला या रब्बी, नहीं ऐ मेरे परवरदिगार, मैं तो ये चाहता हूँ कि एक वक्त जब मुझको मिले खाने के लिए तो मैं आपका शुक्र अदा करूँ, और जब मुझको न मिले तो उस वक्त मैं सब्र कर लूँ। तो गज़ मदीना तय्यबा के अंदर 10 साल आपकी हयात मुबारका हुजरात के अंदर यानी हज़रत अज़वाज मुतहरात के लिए जो हुजरे या जो कमरे तैयार किए गए थे, उसी में आपने सारी ज़िंदगी मुबारक मदीना मुनव्वरा के 10 साल आपने गुजारे हैं। वहाँ पर उन हुजरात के अंदर, उन कमरों के अंदर, उन बाबरकत कमरों के अंदर, अगरचे के वहाँ पर ज़ाहिरी असबाब में कोई चीज़ नहीं थी, लेकिन वहाँ पर इतनी ज़्यादा कीमती दौलत, इतनी ज़्यादा कीमती दौलत, इतनी ज़्यादा कीमती दौलत थी कि जिसका अंदाज़ा हम नहीं कर सकते हैं, या जिसकी कीमत 7 ज़मीन 7 आसमानों को अगर सोने चांदी से, हीरे जवाहरात से अगर भर दिया जाए तो उसकी ज़र्रा बराबर कीमत अदा नहीं हो सकती। क्या चीज़ थी उसके अंदर, उन हुजरात के अंदर, उन कमरों के अंदर अल्लाह ताला के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी इंतहाई इताअत गुजार, फरमा बरदार और अल्लाह ताला की ज़ात आली पर भरोसा करने वाली, यकीन करने वाली और सब्र करने वाली आपकी अज़वाज मुतहरात, जो तमाम यानी दुनिया की जो ख़वातीन हैं उन तमाम में सबसे आला व अफजल और अरफा उनका मकाम है। बल्कि जितने भी सहाबियात हैं, ताबियात हैं, उन तमाम में भी इन हज़रात अज़वाज मुतहरात का सबसे बड़ा मर्तबा और मकाम है। वहीं आपके हुजरात के अंदर एक और हुजरा भी वहाँ पर है, जहाँ पर आपकी लाडली और आपकी चहीती साहिबजादी सैयदा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो यानी जन्नत के औरतों की जो सरदार जिनको करार दिया गया है, वो वहाँ पर है। तो ये ऐसी अजीम शान नेमत और दौलत, और उन्हीं के दरमियान हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस भी है, जो सारी चीज़ों से ज़्यादा अफजल हैं, बल्कि सारे मलाइका और अफजल अंबिया कहलाते हैं। तो वहाँ पर हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला जब तशरीफ़ लाए तो उन्होंने देखा कि घर के अंदर कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही है। सिर्फ घर के अंदर, घर से मुराद यह है कि वो हुजरा, वो कमरा, वहाँ पर आपने देखा कि कोने में थोड़ी सी जौ दिखाई दे रही है। और एक और चीज़ आपने देखी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आराम फरमा रहे हैं, आपके जिस्म मुबारक पर ये ऊपर की जानिब कुर्ता मुबारक नहीं है। हो सकता है कि गर्मी हो रही होगी और मदीना तय्यबा के अंदर गर्मी का मौसम चल रहा होगा, बगैर कुर्ता या बगैर कमीज मुबारक के आप आराम फरमा लेटे हुए हैं।
جس کی وجہ سے یعنی اس چٹائی اور اس بوریے کے نشانات آپ کے جسم مبارک کے اوپر نمایاں طور پر دکھائی دے رہے تھے۔ یہ حالت اور یہ کیفیت دیکھنے کے بعد حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کانپ گئے، لرز گئے، اور بہت زیادہ ان کا دل یعنی اس طریقے سے کانپنے لگا۔ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ یہود اور نصارہ، یہ کفار، ان کے پاس تو دنیا کی مال و دولت بہت زیادہ ہے، اور آپ کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے جسم مبارک کے اوپر چٹائی کے نشانات پڑ چکے ہیں، اور آپ کی یہ کیفیت اور یہ حالت ہم سے دیکھی نہیں جاتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ یہ دعا فرمائیے، فَلِوَسِّعْ عَلَىٰ أُمَّتِكَ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی امت پر مالی وسعت پیدا فرما دے۔ مطلب یہ تھا کہ امت کو جب اللہ تعالیٰ تعالیٰ فرمائیں گے تو امت آپ کی خدمت میں لا کر انشاءاللہ تعالیٰ ہر وہ چیز کہ جو ایک انسان کے لیے ضروری ہے آپ کی خدمت بابرکت میں لا کر پیش کر دی جائے گی، یہ مراد تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب لیٹے ہوئے تو آپ اٹھ کر بیٹھ گئے، یا بیٹھے ہوئے تھے تو اس کے بعد آپ تھوڑا اور اس طریقے سے آگے بڑھ کر آپ نے فرمایا کہ اوافی کا یعنی اپنے اس طریقے فرمایا کہ ابن الخطاب، کیا تم ابھی تک انہی خیالات کے اندر ہو، یعنی تمہارا یہ خیال ہے؟ آپ نے فرمایا، اور اس کے بعد آپ نے فرمایا یاد رکھو کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمارے لیے جو نعمتیں ہیں وہ آخرت میں اٹھا کر رکھی ہیں، اور ان کو جو کچھ دینا ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا کے اندر دے رکھی ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ یہاں کی غربت اور یہاں کی پریشانی کو دیکھ کر تم متاثر مت ہو، آپ نے فرمایا۔ اور یہ فرمایا کہ فَآسِرُ مَا يَبْقَى عَلَى مَا يَفْنَى، اور حدیث پاک میں آپ نے فرمایا کہ دیکھو اللہ تبارک تعالیٰ نے جو چیز کو مقدر فرما دیا ہے اس بارے میں پریشان نہیں ہونا۔ فَآسِرُ مَا يَبْقَى، تم ترجیح دو اس چیز کو جو یعنی باقی رہنے والی ہے، عَلَى مَا يَفْنَى، اس چیز پر جو فنا ہونے والی ہے۔ تو یہاں پر آپ نے ان کو یہ بات ارشاد فرمائی کہ میری اس حالت کو، میری اس کیفیت کو دیکھ کر تم کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اما ترضى ان تكون لهم في الدنيا ولنا في الاخرہ، یہ حدیث پاک الفاظ ہے کہ اے عمر، کیا تم اس بات سے راضی نہیں ہو، اما ترضى ان تكون لهم في الدنيا، کہ ان کے لیے تو دنیا میں ہو، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کو جو کچھ دینا ہے ان کو اللہ تبارک تعالیٰ دنیا ہی میں عطا فرما دیتے ہیں، وَلَنَا فِي الْآخِرَةِ، اور ہمارے لیے آخرت میں ہے، یعنی وہاں کی نعمتیں ایسی ہیں کہ جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہیں۔ لہٰذا آپ نے ان کے ذہن کو ادھر موڑا ہے۔ اس سے بات معلوم ہے کہ انسان کو کبھی بھی حالات سے متاثر نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اسباب کو اختیار کرنے کا چونکہ حکم ہے اس کو اختیار کرنا، لیکن خودکشی کرنا یہ مسئلے کا حل نہیں، بلکہ اپنے آپ کو ایک تکلیف دہ مسئلے کے اندر مبتلا کرنا ہوا، اپنے آپ کو مبتلا کرنا ہوا۔ کس طریقے سے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہم کو فرمایا کہ صبر کرو، کہ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے ایمان والو تم اللہ تبارک تعالیٰ سے مدد طلب کرو صبر کر کے اور نماز کے ذریعے۔ یہ دو چیزیں ہم کو بتلائی گئی ہیں کہ نماز کے ذریعے کہ انسان کے اوپر جب حالات آئیں، اسی واسطے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل مبارک ہمارے سامنے کتابوں کے اندر واضح طور پر ہم کو ملتا ہے کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کوئی پریشانی، کوئی مصیبت اگر آتی تو فوری طور پر آپ نماز تک متوجہ ہوتے، یہاں تک کہ جب سورج کو گرہن لگ جاتا، جب چاند کو گرہن لگ جاتا، جب آندھی چلنے لگتی، یہ اسی طریقے سے بارش کا موسم ہے لیکن بارش ہو نہیں رہی ہے، تو اس موقع پر بھی آپ نماز کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے عملی طور پر اپنی امت کو بتلایا کہ دیکھو جب بھی کوئی حالات آئیں گے، اسی واسطے تو صلاۃ الحاجت بھی بتلائی گئی ہے کہ انسان کو یہ چاہیے کہ جو بھی اپنی ضرورت ہو، جو بھی مصیبت ہو، تو اس صورت میں 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ کی جانب رجوع ہونا چاہیے۔ تو یہ جو واقعہ جو پیش آیا، چند روز پہلے پیش آیا، جس نے سارے ملک کو جو ہلا کر رکھ دیا کہ ایک بچی نے، ایک خاتون نے اپنے آپ کو محض اس واسطے کہ والد کے پاس اتنی رقم نہیں ہے کہ وہ پیسے دے سکیں، اور اس کے بعد اس نے اپنے آپ کو ہلاک کر دیا۔ لہٰذا یہ مسئلے کا حل نہیں ہے، اور خودکشی تو ہرگز مسئلے کا حل نہیں ہے، بلکہ انسان کے لیے تکلیف کا باعث ہے۔ کبھی بھی اپنے آپ کو اس بارے میں
خدا نخواستہ مبتلا کرنے کے بارے میں انسان نے کبھی سوچنا بھی نہیں چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے راحت اور فضل و کرم کا معاملہ فرمائے۔ کبھی ایسی نوبت کسی بھی ایمان والے کے ساتھ نہ آئے کہ جس کی وجہ سے انسان اس طریقے پر یا ایسا اقدام کرنے پر راغب ہو اور ارادہ کرے۔ اللہ تعالیٰ سب کے ساتھ خیر کا، فضل کا، کرم کا معاملہ فرمائے۔ آمین ثم آمین۔